کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ حکومت نے انتہا پسندی اور دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے کئی اقدامات کیے ہیں۔ سندھ میں ہندو پر امن طور پر مقیم ہیں۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے سندھ میں ہندوؤں سے متعلق ایک سوال سے اختلاف کرتے ہوئے کہا کہ سندھ میں ہندو پر امن طور پر مقیم ہیں۔ انہوں نے ہندو مسلم بھائی چارے کا ذکر کرتے ہوئے نشاندہی کی ہے کہ عام انتخابات کے دوران سندھ میں ایک رکن قومی اسمبلی اور دو رکن صوبائی اسمبلی ہندو منتخب ہوئے ہیں۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے کہا ہے کہ حکومت نے انتہا پسندی اور دہشت گردی سے نپٹنے کے لیے کئی اقدامات کیے ہیں۔ سندھ میں ہندو پر امن طور پر مقیم ہیں۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ نے سندھ میں ہندوؤں سے متعلق ایک سوال سے اختلاف کرتے ہوئے کہا کہ سندھ میں ہندو پر امن طور پر مقیم ہیں۔ انہوں نے ہندو مسلم بھائی چارے کا ذکر کرتے ہوئے نشاندہی کی ہے کہ عام انتخابات کے دوران سندھ میں ایک رکن قومی اسمبلی اور دو رکن صوبائی اسمبلی ہندو منتخب ہوئے ہیں۔